أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الأنبياء والمرسلين مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى والصلاة والسلام على وصيه ووزيره وسهره وصاحب لوائه وخليفته علي بن أبي طالب اللهم صل على والصلاة والسلام على أئمة المعصومين سيما بقية الله في الأرضين واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من يوم ظلمهم إلى قيام يوم الدين وبعد يوم الدين أما بعد فقد جاء في زيارة الأربعين وبذل مهجته فيك ليستنقذ عبادك من الجهالة وحيرة الضلالة صلوات على محمد بزرگان محترم عزیزان گرامی زیارت اربعین جس کو کل آپ نے پڑھا اور ہر سال پڑھتے ہیں جس میں ہم سب کے مومن ہونے کی نشانی ہے اسی زیارت کا ایک فقرہ یہ ہے کہ جس میں آپ نے پڑھا کل اور یقیناً جن لوگوں نے اس کے معانی کو الفاظ کے ساتھ ساتھ دہرایا ہوگا کہ آپ نے یہ اقرار کیا کہ اے خدا حسین وہ ہے جس نے تیری راہ میں اپنی قربانی کو پیش کر دیا اور بات یہیں پہ ختم نہیں ہوئی بلکہ اس قربانی کو جہاں پر ختم کیا اس کے بعد اس جملے کے بعد ایک جملہ اور بتا دیا کہ لِيَسْتَنْقِذَ بِهِ عِبَادَكَ تاکہ اس قربانی کے ذریعے سے تیرے بندوں کو نکالے استنقاذ کہتے ہیں عربی میں کسی ڈوبتی ہوئی چیز کو نکالنا ڈوبتے ہوئے انسان کو بچانا اس کو کہتے ہیں استنقاذ وہ انسان وہ تیرے بندے جو کہ جہالت میں اور گمراہی میں حیران و سرگردان تھے جو جہالت میں ڈوب گئے تھے ان کو نکالنے کے لیے حسین نے اپنی قربانی کو پیش کیا ہے آپ نے اس جملے کو یقیناً کل پڑھا ہوگا آپ دیکھیں کہ کس طریقے سے جہالت کی گفتگو ہو رہی ہے کہ ان تیرے بندے جو جہالت میں ڈوب گئے یعنی قربانی کے مقصد کو اگر مکمل طریقے سے کچھ کہا جا رہا ہے تو وہ یہ کہا جا رہا ہے کہ تیرے بندے جہالت میں ڈوبے ہوئے تھے حسین نے اپنی قربانی کو پیش کر کے ان کو جہالت کے بھنور سے جہالت کی جو لہریں تھیں جو سمندر تھا اس سے نکالا ہے آپ غور کریں تو قرآن مجید میں یہ جہالت کا جو تذکرہ ہوا ہے یہ جاہلیت
چار جگہوں پر چار آیتوں میں قرآن مجید میں جاہلیت کا تذکرہ ہوا ہے. تاریخ کا ایک اہم دور جاہلیت کا دور کہا جاتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ اس زمانے میں کوئی علم کا دور دورہ نہیں تھا, کوئی علم یا پڑھائی یا تعلیم اس کا کوئی وہ نہیں تھا. نہیں, ایسا نہیں ہے. دور جاہلیت, جاہلیت کا زمانہ جو کہا جاتا ہے, جو اسلام سے پہلے کا زمانہ ہے, وہ ان کے کلچر کی بنیاد پر, جو ان کا اخلاق تھا, جو ان کا کردار تھا, جو ان کی رفتار تھی, اس بنیاد پر ان کو جاہل کہا جاتا ہے. قرآن مجید نے بھی چار جگہوں پر یہ جاہلیت کا لفظ آیا ہے, اور پورے قرآن میں جہل یا جاہل یا تجہلون یا جاہلون, یہ اگر آپ دیکھیں تو 24 مرتبہ یہ کلمہ جہل اور اس سے ملتے جلتے جو جہالت, جاہلیت, جہلا, تجہلون, 24 مرتبہ اس لفظ کی تکرار ہوئی ہے. یعنی یہ جہل 24 مرتبہ آیا ہے, نہ اس سے کم ہے نہ زیادہ ہے, 24 مرتبہ آیا ہے بس. یعنی یہ جان لیجئے کہ اگر 24 سے وابستہ ہو گئی تو جہالت میں تو انسان رہ سکتا ہے, نجات نہیں مل سکتی اسے. ایک صلوات پڑھیں محمد والے میں. تو عزیزان گرامی, چار آیتوں میں جاہلیت کا تذکرہ ہے کہ جس کو اگر جاہلیت کو ہمیں سمجھنا ہے کہ کس جہالت سے پیغمبر اسلام کے نواسے نے نکالا ہے, تو خود قرآن مجید میں سب سے پہلے آل عمران میں, سورہ آل عمران کی 154 آیت میں آیا ہے کہ الذین یظنون باللہ غیر الحق ظن الجاہلیہ. دوسری آیت جو قرآن مجید میں ہے سورہ مائدہ کی 50 آیت ہے کہ افحکم الجاہلیت یبغون ومن احسن من اللہ حکما. اور تیسری آیت جو ہے وہ سورہ احزاب کی 33 آیت جو آپ سب کو یاد ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اسی کے آگے آیت اطہیر بھی آئی ہے. اسی آیت میں, سورہ احزاب کی 33 آیت میں آیت اطہیر کا بھی تذکرہ ہے کہ جس میں خدا بند عالم نے ارشاد فرمایا ولا تبرجنا تبرجنا جب تبرج الجاہلیت الاولا. اور چوتھی آیت جو ہے وجعل الذین کفروا فی قلوبہم حمیت حمیت الجاہلیہ. عزیزان گرامی, امام حسین علیہ السلام نے آ کے جاہلیت سے نجات دلائی ہے. پیغمبر اسلام کے زمانے میں قرآن مجید یہ ارشاد فرما رہا ہے کہ ولا تبرجنا تبرج الجاہلیت, جاہلیت کے طرف پلٹ کر نہ چلے جانا, اور یہ کون سی جاہلیت کا پرچم بلند نہ کرنا. یہ جاہلیت یعنی کیا مطلب؟ یعنی پیغمبر اسلام کے زمانے میں اس بات کا اعلان کیا جا رہا ہے کہ جاہلیت کا گمان نہ کرنا, جاہلیت کو طلب نہ کرنا, جاہلیت کے حکم کو نہ مانگنا. یہ جو چار آیتوں میں جاہلیت کا تذکرہ ہے, اور پھر یہ کہ ولا تبرج نہ تبرج الجاہلیہ, یہ تبرج کیا ہے؟ یہ تبرج برج سے آیا ہے, اور برج کہتے ہیں عربی زبان میں, فارسی زبان میں کہتے ہیں ٹاور کو. یعنی جو چیز خود سے معلوم ہوتی ہے, بالکل مشخص, واضح, نمایاں, بالکل آشکار, پیدا, کوئی اس میں جو چھپی ہوئی نہیں ہوتی, جو چھپی ہوئی نہیں ہوتی ہے, جو سمبول ہوتی ہے, جو شناخت ہوتی ہے کسی جگہ کی, ہر جگہ سے دکھائی دیتی ہے, اس کو برج کہا جاتا ہے. اب یہ کلام قرآن مجید میں یہ عورتوں سے کیوں خطاب کیا جا رہا ہے؟ دیکھیں, ازواج رسول کا تذکرہ تھا اور اسی زمانے میں عورتوں سے یہ خطاب کیا گیا ہے. قرنا فی بیوت کننا, اپنے گھروں میں رہنا, یہ حکم دیا گیا تھا. عجیب لطافت ہے, قرآن مجید پیغمبر اسلام کے سامنے کہہ رہا ہے کہ اپنی بیویوں سے کہے تو گھر میں رہیں گی, لیکن عجیب منزل ہے. صلوات پڑھیں محمد والے میں. اب آپ یہ دیکھیں کہ جو بہت واضح چیز ہوتی ہے اس کو برج کہا جاتا ہے, ٹاور. مثلا ابھی آپ تہران جائیے, کسی سے پوچھئے کہ یہاں کا
مثلا سب سے اہم چیز جو بہت زیادہ ہو, جو سمبل ہو, جو بہت شناخت ہو, کیا ہے؟ تو آپ کو بتائیں گے برج میلاد. کافی بلندی پہ بنا ہوا ہے اور اس کو بھی کافی اونچائی پہ بنایا کہ پورے تہران سے جیسے فلائٹ تہران کی سرحد میں جاتی ہے وہ دکھائی دیتا ہے, روشن جگمگاتا رہتا ہے, دن میں بھی دکھائی دیتا ہے, رات میں بھی دکھائی دیتا ہے, شناخت ہے برج میلاد. لیکن یہ قرآن کی آیت میں یہ تبرجنا تبرج الجاہلیہ, یہ کیا ہے؟ تبرج کہتے ہیں کہ جب عورتیں ایک قسم کے اسکارف کو کہتے ہیں جو مکنہ روسری ہوتی ہے, کہ جب وہ عورتیں سر پہ ڈالتی تھیں تو اس طریقے سے باندھتی تھیں کہ گردن کا حصہ, سینے کا حصہ کھلا رہتا تھا, یہ گردن, اور اس کو سر پہ ڈال کے واپس سر پہ اس کے کونوں کو, اس کے ٹکڑوں کو ڈال دیتی تھیں. اس طریقے سے پردہ کیا جاتا تھا. اعزاز نگرامی, جس آیت میں یہ ارشاد ہو رہا ہے کہ اس طریقے سے رونمائی نہ کرو اپنی, کیسے جاہلیت اولا کی طرح, جیسے پہلے کی جاہلیت تھی. یہ جاہلیت کیا تھی؟ آپ اس جاہلیت کو جانتے ہیں؟ پیغمبر اسلام نے جس وقت دین اسلام کی تبلیغ کا مشن چلایا ہے تو اس وقت جاہلیت کا کردار کیا تھا؟ انسانوں میں کوئی محبت نام کی چیز نہیں پائی جاتی تھی, ہر انسان دوسرے انسان کے خون کا پیاسا ہوتا تھا. بے ارزش چیزوں کی, جس کی دنیا میں کوئی ارزش نہیں ہوتی تھی, اس ان چیزوں پر لڑ جایا کرتے تھے. جانوروں کے اوپر 40-40 سال تک جنگ ہوا کرتی تھی, قبیلے تباہ ہو جاتے تھے. سب سے زیادہ بے ارزش, بے ویلو چیز جو تھی, جس کی کوئی ویلو نہیں تھی, اس کا نام تھا عورت. بازار سامان کی حیثیت رکھتی جاتی تھی, لڑکیوں کو زندہ درگور کیا جاتا تھا, کوئی اہتمام نہیں تھا, کچھ بھی نہیں تھا. آپ اس زمانے کی تاریخ کو اگر دیکھیں تو کیا تاریخ تھی جہالت کی, دور جہالت جاہلیت کی. کسی قسم کا کلچر نہیں, کوئی فرہنگ نہیں. اس لیے اس دور کو دور جاہلیت کہا جاتا ہے کہ کوئی فخر کس بات پہ کرتے تھے کہ ہمارے قبیلے کے اتنے سال تک جنگ ہوئی. فخر اس بات پہ ہوتا تھا کہ ہمارے اتنے مارے گئے, ہم نے اتنوں کو قتل کیا. قتل پہ, مارنے پہ, جنگ پہ لڑکیوں کو, ہم نے اتنی لڑکیوں کو زندہ دفن کر دیا, ان چیزوں پہ فخر ہوتا تھا. یہ دور جاہلیت تھا کہ جہاں پر خواتین کی کوئی عزت نہیں تھی, کوئی وقت نہیں تھی. پیغمبر اسلام نے آ کے جو کام کیا, تمام ان کی اخلاقی اور معیاری بلندی جو دینے کے بعد, جو پیغمبر اسلام نے, کہ جہاں جہاں ایک دوسرے کو دیکھنا نہیں چاہتے تھے, ایک جنگ کے موقع پہ, جنگ احد کے موقع پہ پیغمبر اسلام نے ایسا ان کے کردار کو بدلا. یہ وہ کردار تھا کہ زیادہ نہیں, 2-3 سال پہلے اسلام لانے سے پیغمبر کے, یہ ایک دوسرے کے خون کے پیاسے تھے. جنگ احد میں ایک منزل ایسی آئی کہ ایک بیٹا اپنے باپ کو پانی کے لے کر گیا اور وہ باپ اسی قطرے سے پانی پی کے بچ سکتا تھا. اس نے اشارہ کیا دوسرے کی طرف, دوسرے نے اشارہ کیا تیسرے کی طرف. یہ اشارہ کس کہ وہ زیادہ اس کو پیاس لگی ہے, وہ عنقریب موت کے قریب ہے, اس کو پانی پلا دو. نتیجے میں وہ انسان جو پانی لے کر آیا تھا, جب 10ویں انسان تک پہنچا تو وہ مر چکا تھا. پلٹ کے 9ویں 8ویں 7ویں اپنے باپ کے پاس پہنچا تو وہ بھی مر چکا تھا. یعنی وہ معاشرہ جہاں ایک جانور کے لیے ایک دوسرے کا خون بہایا جاتا تھا, پیغمبر اسلام نے 180 ڈگری بدل دیا کہ اب اپنی جان کو جان نہیں سمجھ رہا ہے. پہلے اپنے دوست کو, پہلے اپنے لشکر والوں کو, پہلے اپنے ساتھیوں کو پانی پلانے کی خواہش کی جا رہی ہے. نہیں کیا تھا پیغمبر اسلام نے تبلیغ, یہ تھا جاہلیت کو ختم کیا ہے. اب ایسے میں جب پھر وہ جہالت پلٹ کے آئی, تو اب جب جہالت پلٹ کے آئی تو اس طریقے سے کہ اپنے جسم کی نمائش کر رہی تھیں عورتیں, تو قرآن کی آیت نازل ہوئی, ودا تبرج نہ تبرج الجاہلیت, جاہلیت کی طرف نہ پلٹ کے جاؤ, نمایاں نہ کرو اپنے جسم کو, دکھاؤ نہیں. یعنی یہ پیغام یہ نہیں ہے کہ یہ صرف عورتوں سے کہ اپنے اور پردے کا خیال کرو, نہیں, یہ ایک پیغام ہے تمام امت اسلامی کو کہ پلٹ کر نہ جانا.
آپ جاہلیت کو دیکھیں جو قرآن مجید کے آل عمران کی آیت ہے، یظنون باللہ غیر الحق ظن الجاہلیت، جنگ احد میں آپ کو معلوم ہے کہ جنگ احد میں مسلمانوں کو شکست ہوئی، تو اب اس میں کچھ لوگ ایسے تھے کہ جو یہ گمان کر رہے تھے کہ ہاتھ پہ ہاتھ رکھے بیٹھے رہو، جب ہم نے اللہ پر ایمان ہم لے آئے تو پھر اللہ ہماری مدد کرے گا، تو قرآن کی یہ آیت نازل ہوئی سورہ آل عمران کی 154 آیت، جس میں جنگ احد کا تذکرہ کرتے ہوئے پھر کہا کہ یہ بعض لوگ جو کہ گمان کر رہے ہیں، یہ سوچ رہے ہیں ایسا کہ اللہ ان کی مدد کرے گا، یہ ظن جاہلیت ہے، یہ دور جاہلیت کا گمان ہے کہ کوشش کچھ نہ کرو، آگے کچھ نہ بڑھو، کوئی کوشش نہیں، کچھ نہیں، ہم اللہ پر ایمان لے آئے تو اللہ ہمارا لیے کافی ہے، سب کچھ اللہ ہمارے لیے کر دے گا۔ عزیزان گرامی، اس آیت سے پیغام مل رہا ہے کہ اپنے آپ پہ ہم توجہ کریں کہ کہیں ہم بھی جاہلیت کی طرف تو نہیں پلٹ کے جا رہے ہیں، کہ نہیں سب کچھ اللہ پہ ہے، اپنی طرف سے کوئی کوشش نہیں ہوگی۔ یعنی اس وقت لوگوں نے صرف گمان کیا تھا، گمان زیادہ تر ایسا ہوتا ہے کہ انسان کی زبان سے باہر نہیں ہوتا ہے، لوگوں کے ذہن میں ہوتا ہے۔ مسلمانوں کے ذہن میں یہ خیال آیا، خداوند عالم نے فوراً ٹکارا دیا کہ خبردار یہ خیال بھی نہ کرنا، یہ جاہلیت کا گمان ہے، تم نے قائلی کی، تم نے سستی کی، تو اللہ نے تمہاری سستی کے بدلے میں تم نے یہ مزہ چکھا کہ تمہارے اوپر کفر کا لشکر غالب آیا اور تمہیں شکست ہوئی، نہ یہ کہ اللہ نے اپنی مدد میں کوئی کمی کی کوتاہی کی ہے، یہ تمہارے عمل کا نتیجہ تھا کہ تمہیں شکست سے دوچار ہونا پڑا۔ ایک صلوات پڑھیں محمد والے، تو خداوند عالم اس آیت میں ارشاد فرما رہا ہے کہ ظن جاہلیت، جو جاہلیت کے گمان ہیں، باتیں ہیں، خیالات ہیں، اس کی طرف بھی پلٹ کر نہ جاؤ۔ اور دوسری آیت میں یہ فرمایا کہ حکم جاہلیت، اف حکم الجاہلیت یبغون ومن احسن من اللہ حکما، حکم جاہلیت، جاہلیت کے دور کے زمانہ، کچھ لوگ تھے ایسے مسلمان کے جو کہتے تھے نہیں ہم تو ایسا کرتے تھے، ہمارے باپ دادا ایسا کرتے تھے۔ ارے دولت جاہلیت کے حکم کو طلب کر کے پھر خداوند عالم منع کر رہا ہے، اللہ سے بہتر حکم بنانے والا کون ہے؟ حکم خداوندی کے مطابق اگر انسان عمل نہ کرے تو معلوم ہو رہا ہے یہاں پر کہہ رہا ہے خداوند عالم اس آیت میں سورہ مائدہ کی 50 آیت کی، افا حکم الجاہلیت یبغون، کیا جاہلیت کے زمانے کے حکم کو یہ لوگ طلب کرنا چاہ رہے ہیں؟ یہ جاہلیت کے حکم کے عمل کرنا چاہ رہے ہیں؟ ومن احسن من اللہ حکما، اور اللہ سے بہتر کون ہو سکتا ہے حکم بنانے والا؟ کس کو شناخت ہے انسان کی؟ کون انسان کو پہچان سکتا ہے؟ ہم اپنے گھر کے چھوٹے سے گھر کو چلانے کے لیے اگر گھر کا کوئی سسٹم اور کوئی نظام بناتے ہیں تو اس میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو سب سے بڑا ہوتا ہے وہ قانون بناتا ہے، کیونکہ وہ سب کو جانتا پہچانتا ہے۔ کون ہے انسان کو جاننے والا پہچاننے والا؟ کیا کوئی انسان انسان کو پہچان سکتا ہے؟ انسان انسان کو نہیں پہچان سکتا تو کون بنائے گا؟ جو انسان کا خالق ہے، پیدا کرنے والا ہے۔ جاہلیت کے قانون کو ہم ایسا کرتے تھے نہیں، اپنی سنتوں پہ نظر ڈالو، سنت ایسی ہونی چاہیے جو اسلامی ہونی چاہیے۔ سنت یہ نہیں ہونی چاہیے کہ ہمارے باپ کا عشرہ ہے، ہمارے دادا کی مجلس ہے، ہمارے دادا کی مسجد ہے، نہیں، ہمارے دادا کے ماں زمانے میں ایسے جلوس نکلتا تھا، ہم یوں کرتے تھے، کسی نے نہیں منع کیا، کسی نے ٹوکا نہیں۔ قرآن منع کر رہا ہے، قرآن جاہلیت کے زمانے کا، جو پرانی سنت چلی آ رہی اس کو نہیں۔ اسلام کے آئینے میں اپنی سنت کو دیکھو، اسلام کا آئینہ سامنے رکھو اور اس کے بعد یہ دیکھو کہ اہل بیت نے کس طریقے سے اس آئینے میں اپنی تصویریں اتاری ہیں، اسی تصویر کو اپنے لیے سامنے لے نمونے راہ بناؤ، جاہلیت کی طرف پلٹ کر نہ جاؤ۔ اور اس کے بعد پھر آپ کو سامنے عرض کیا کہ سورہ احزاب کی 33 آیت، کہ جس میں آئے تطہیر سے پہلے خداوند عالم نے یہ ارشاد فرما دیا کہ ان سے کہو عورتوں سے کہ اپنے گھر میں رہیں، اپنی نمائش نہ کریں، یہ جاہلیت کی طرف۔ عزیزان گرامی، کیا جاہلیت کی طرف آج نہیں ہمارا سماج معاشرہ پر؟ یعنی جو رسول اللہ جاہلیت سے نکال کر اتنا لے آئے تھے، جنہوں نے انسان بنایا تھا، جن کو امام حسین کے زمانے میں کیا ہو گیا تھا کہ امام حسین کے لیے اپنی قربانی پیش کیا ہے، آثار اسی زمانے میں ظاہر ہو گئے تھے کہ بے پردگی۔ یعنی واقعاً اگر اسلام کی واقعت ہم کرنا چاہتے ہیں، اسلام کا واقعاً ہم خیال کرتے ہیں، تو ہمارے یہاں یہ نمائش ہمیں پلٹ کر نہیں جانا چاہیے۔ اور اس کے بعد کہا کہ وجعل الذین، سورہ فتح کی 26 آیت، جہاں چوتھی دفعہ
خداوند عالم نے جاہلیت کے کلمے کو تکرار کیا ہے. وَجَعَلَ الَّذِينَ كَفَرُوا فِي قُلُوبِهِمْ حَمِيَّةَ حَمِيَّةَ الْجَاہِلِيَتْ. حمیت کہتے ہیں غیرت, حمیت جاہلیت کی حمیت غیرت کو. وہ جاہلیت کی صلح حدیبیہ کے بعد جو واقعات پیش آئے اس کے ذیل میں یہ آیت آئی ہے کہ جاہلیت کی باتوں کو, جاہلیت کی غیرت کو ڈھونڈنا چاہتے ہیں. ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ جاہلیت کی طرف انسان پلٹ کر جائے اور انسان جاہلیت کی طرف. آج ہمارے معاشرے میں کیا ہے, کیا ہمارے معاشرے میں کیا ہم جاہلیت کی طرف نہیں پلٹ رہے ہیں دور جاہلیت میں؟ اچھا یہ عجیب بات ہے, اس میں کہا کہ تبرج الجاہلیت الاولی, جاہلیت اولی کی طرف نہ پلٹ جانا, یعنی وہ پہلی جہالت تھی. اب قرآن نے کہہ دیا اور روایت میں بھی ہے, پانچویں امام حضرت امام محمد باقر علیہ السلام, کیا آپ نے ارشاد فرمایا کہ ان قریب دوسری جاہلیت بھی آنے والی ہے. بھائیو قرآن کے نے بتایا ہے جو پیغمبر کے زمانے کی جاہلیت تھی, کیا ہم اس سے نجات پا گئے ہیں؟ انسان اتنا زیادہ ترقی کر گیا ہے, معاشرے کے اوپر میں اتنی ترقی انسان نے کر لیا, آئی ٹی جو ہے وہ انفارمیشن ٹیکنالوجی میں آج جس کا کوئی ثانی نہیں ہے, کوئی نظیر نہیں ہے. لیکن وہی جاہلیت کی طرف, پہلے صرف لڑکیوں کو دفن کیا جاتا تھا لیکن آج ایسے ایسے انجیکشن اور ایسے ایسے بولا کہ ابھی ماں کے پیٹ میں بچہ آیا ہی نہیں کہ معلوم نہیں, اب تو نہ لڑکی نہ لڑکا, سب کو ہر بچے کو ضائع کرا دیا جا رہا ہے. یہ کیوں, یہ جاہلیت کی طرف جانا نہیں, کہاں گئی انسان کی تعلیمات؟ کیسی کیسی باتوں پہ جنگ ہو رہی ہے, کیا واقعی انسان کو بچانے کے لیے جنگ ہو رہی ہے, لڑائی ہو رہی ہے؟ یہ جاہلیت کی طرف نہیں پلٹنا ہے تو کیا ہے؟ پیغمبر اسلام نے منع کیا نشے میں نہ جاؤ, آج انسان نشے میں چور ہوا جا رہا ہے. پیغمبر اسلام نے منع کیا آپس میں جنگ نہ کرو, آپس میں تفرقے میں الجھے جا رہے ہیں. پیغمبر اسلام نے کہا مسلمانوں کی عزت کرو, مسلمانوں کا خون بہا رہے ہیں. یہ جاہلیت کی طرف پلٹے نہیں تو کیا ہے؟ وہ جاہلیت ایسی تھی کہ کھلم کھلا تھی, تلواروں کے زور پر ہوتی تھی. آج جاہلیت میں نفاق کا لبادہ اوڑھ لیا ہے, منافقت کی چادر اوڑھ کے جاہلیت سامنے آ گئی ہے. ورنہ ایسے نہیں ہے, جس کو بھی آپ دیکھیے آپ ڈائریکٹ کہہ ہی نہیں سکتے اس کے کہ تم نے جہالت کے جیسے انجام دے رہے ہو, تمہاری افعال تمہارے افعال تمہارے کردار ایسے ہیں کہ تم جاہلیت کی رفتار رکھتے ہو, کہہ ہی نہیں سکتے, کیونکہ ظاہر میں انسان کے اوپر کوئی ایسا کوئی کلیم لگایا ہی نہیں جا سکتا. پہلے سب کچھ ظاہر بظاہر ہوتا تھا, آج سب کچھ چھپ کے ہو رہا ہے. تو عزیزان گرامی, یہ ہمیں توجہ کرنا چاہیے کہ ہم جاہلیت کی طرف پلٹ کر نہ جائیں. امام حسین نے جاہلیت سے نجات دلانے کے لیے اپنی قربانی پیش کیا ہے. اور جہل, معصوم کی حدیث ہے کہ الجہل اصل کل شر, تمام برائیوں کی بنیاد اور جڑ, اصل کہتے ہیں جڑ کو, جہالت ہے. جہالت بھی دو قسم کی ہے, ایک جاہل یہ ہے کہ انسان قاصر ہے, جس تک کوئی رپورٹ نہیں پہنچی, جس تک کوئی خبر نہیں پہنچی, اور یہ تو پیغمبر کے زمانے میں بھی تھا ایسا. خود مولا کائنات, آپ شام کے حالات کو دیکھیے, کتنا فاصلہ ہے مدینہ اور شام میں, کس طریقے سے اس زمانے میں, کس طریقے سے اس زمانے میں تبلیغیں کی گئی تھیں. مولا کائنات کے حوالے سے جو تبلیغیں شام میں کی گئی تھیں وہ کیسی تبلیغیں تھیں, وہ تبلیغیں کیسی تھیں؟ یہی تو تھیں کہ مولا کو عجب, یعنی جنگ صفین میں ہاشم قرمال جنگ کرتے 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 ایک جوان آیا اور اس کے بعد اس نے مولا کائنات کو برا بھلا کرنا شروع کیا, تو انہوں نے تلوار روکا اور اس سے کہا ٹھہر جا, تو کیوں برا بھلا کہہ رہا ہے؟ جنگ صفین, جنگ کرنے والا انسان. آپ جانتے ہیں ہاشم قرمال کون تھا؟ ہاشم قرمال معاویہ کے خاندان میں سے تھا, معاویہ کا رشتہ دار تھا, لیکن مولا کے محبت میں سرشار تھا, مولا کی محبت میں ڈوبا ہوا تھا. علامہ مجلسی نے لکھا ہے بیار الانوار میں کہ یہ وہ انسان تھا کہ اپنی جان کو قربان کرنے کے لیے مولا پہ حاضر تھا, ہر اعتبار سے حاضر تھا, اور اس طریقے سے حاضر تھا
کہ جب جنگ کرتے کرتے جب یہ شہادت کے نزدیک پہنچا تو اس نے یہ جب بھاگ رہا تھا کسی حملے سے بچنے کے لیے اور کسی پہ حملہ کرنے کے لیے تو ایک انسان کو پڑا ہوا دیکھا اور اب یہ وہاں پر سے قریب نہیں جا سکتا تھا کیونکہ زخم خود خود کھا چکا تھا. غور سے دیکھا تو کیا دیکھا کہ یہ تو عبیداللہ ابن عمر ہے اور یہ تو مدینے سے بھاگا ہوا ہے, اس کے اوپر تو مقدمے ہیں کئی, ایک جان بچا کے بھاگا ہوا ہے, صفین میں واگیا کی طرف سے لڑنے کے لیے آیا تھا. اور یہ دیکھا کہ ابھی اس کے اندر جان باقی ہے تو ہاشم قرمال کھسکتے کھسکتے کسی طریقے سے پہنچے اور جا کے اس کو دانت کاٹ کے اس کو ایسا وہ کیا, زخمی کیا کہ اس کی وجہ سے جو اس کی جان بچی تھی وہ بھی. اتنا زیادہ کہ جس وقت مولا کائنات پہنچے نزدیک تو جان نکلنے والی تھی ہاشم کی, تو کہا ہاشم تمہارا منہ اس کے جسم پر لگا ہوا ہے. کہا مولا آپ کے دشمن کو دیکھ نہیں سکتا تھا کہ وہ زندہ رہ سکے, آپ کے دشمن کو دیکھ نہیں سکتا تھا کہ وہ زندہ رہ سکے, اس لیے ہتھیار نہیں چلا سکتا تھا, لیکن اس دانت کا تو کام اختیار کیا تھا, دانت اختیار میں تھا, اس دانت سے اس کو میں نے اس کو موت کے گھاٹ اتارا, جہنم واصل کیا. اور اس کے بعد پھر مولا نے اپنی گود میں لیا اور جان نکلی محبت میں سرشار. تو جنگ صفین کا منظر, ایسا انسان, ایک جنگ ہو رہی ہے اور اس میں جوان نے آ کے کہا تمہارا امام ایسا ہے, تمہارا کیا برائی ہے ہمارے امام میں؟ تو کہا تم جس امام کی سے محبت کر رہے ہو, رغبت رکھ رہے ہو, لا یصلی, یہ نماز نہیں پڑھتا, اور کیا ہے وہ قاتل عثمان ہو, یہ تو اس نے خلیفہ سوم کا قتل کیا ہے. آپ دیکھیں جنگ میں یہ انسان جاہل قاصر ہے, جو 40 سال تک جہاں جس جگہ پر باقاعدہ کھلم کھلا مولا کے نام لے لے کے برائیاں کی گئی ہیں یہ وہاں کا رہنے والا ہے. تو اب یہ شام سے آیا تھا مولا کے لشکر میں, مولا کے سامنے, تو اس نے کچھ نہیں کہا, ہاشم نے جنگ روکی اور اس کو اپنے ساتھ لیا اور لے کے مولا کے سپاہیوں کے قریب آیا اور اس کے بعد مولا کے ان خاص سپاہیوں کو دکھایا. کہ ان کو دیکھ رہے ہو, پہچانتے ہو انہیں, کون ہے؟ کہا یہ مالک اشتر نخی ہیں, یہ میسم تمار ہیں, یہ عمار یاسر ہیں, ان کو دیکھ رہے ہو؟ ہاں. جیسے ہی دیکھا کہا کیا تم دیکھ رہے ہو کہ ان کے چہروں سے ایسا لگتا ہے نماز؟ کہا نہیں, ان کے چہروں پہ تو گھٹے پڑے ہوئے ہیں. یہ تو کہا ان کا امام علی ہے. ایک سلوات پڑھے محمد والے. علی نماز نہیں چھوڑے گا, صلی اللہ محمد وآل محمد, علی نماز نہیں پڑھتا. تم دیکھ لو یہ جو کمانڈر ہیں, یہ جو ان کے سردار ہیں, ان کو دیکھ لو تم. اس کے بعد دوسرے سوال کا جواب نہیں دیا اس نے. اس نے کہا ایسا ہے, ہم کو تو یہ بتایا گیا تھا. تو جاہل قاصر ہے جس کو اطلاع نہیں ہے. آج کے دور میں جہاں پر ایک ایسی جگہ پر کوئی مسلمان ہو جہاں پر صرف اور صرف وہابیت اور تکفیریت کی تبلیغ کی جا رہی ہو, جہاں پر سچا دین نہ پہنچا ہو, اس کی کیا غلطی ہے؟ جہاں تک دین اسلام صحیح تک نہ پہنچا ہو, ایسے انسانوں کی بات, یعنی یہ ایسے انسان ہیں کہ یہ جو جاہلیت اور اس میں مبتلا ہیں, ان کے لیے یقیناً کوئی مشکلات کھڑی نہیں ہوں گی. کچھ چھوٹا موٹا ان کا ایک امتحان لیا جائے گا اور اس کے بعد ان کو نجات ملے گی. لیکن اصل بحث ان کی ہے کہ جو عالم رہ کے جاہل بنتے ہیں, جو عالم رہ کے جاہل بنتے ہیں, کہ جن کو قاصر نہیں کہا جا سکتا, معاند ہیں, جانتے ہیں, سب کچھ جانتے ہوئے پھر جہالت کے پیرائے میں آ جاتے ہیں, سب کو جانتے ہوئے بھی. جنگ جمل میں ایک انسان مولا کے سامنے آیا جس کا نام تھا کعب ابن سور. یہ وہ انسان تھا کہ خود بھی آیا اور دو بھائی بھی اس کے آئے, اور یہ جنگ جمل میں مولا کے سامنے جنگ کرنے آیا.
مولا نے اس سے پوچھا کہ تو ہمارے بارے میں جانتا نہیں ہے؟ تو دوسروں نے کہا ارے یہ تو آپ کے دن و رات فضائل پڑھا کرتا تھا، اب کیا ہو گیا؟ یعنی اتنے فضائل پڑھنے والا، اتنا جاننے والا، مولا کی دل میں محبت رکھنے والا، سب کچھ رکھنے والا، زبان سے اقرار کرنے والا، یہ کیا ہو گیا؟ جنگ جمل میں مولا کے سامنے آ کے کھڑا ہو گیا اور جنگ کرنے لگا، پلٹ گئے؟ نہیں معلوم دنیا کی کون سی چیز پسند آئی اور اس سے ایمان پلٹ گیا. ہمیں اپنے ایمان کے اوپر بہت توجہ رکھنا چاہیے. تو عزیزان گرامی، جب یہ مارا گیا تو اس جس کے نحس جسم کے پاس مولا جب پہنچے تو مولا نے کہا لکا علم لا ينفوق، تیرے پاس ایسا علم تھا کہ جس نے تجھے فائدہ نہیں پہنچایا. غور فرمایا آپ نے، مولا کی محبت میں جو لوگوں سے بھی گفتگو کرتا تھا، جب مارا گیا تو مولا خود اس سے کہہ رہے ہیں لکا علم لا ينفوق، تو ایسا عالم تھا کہ جسے تیرے علم نے فائدہ نہیں پہنچایا. تو ایسا عالم تھا، تو ایسے لوگوں کے لیے گفتگو ہے. جاہلیت اور جہالت اور یہ گفتگو جو ہو رہی ہے یہ ایسے لوگوں کی ہے کہ جو خود حدیث میں ارشاد فرمایا لا تجعلوا علمکم جہلا، تم اپنے علم کو جہل قرار نہ دو، تمہارا علم جہل میں تبدیل نہ ہو جائے. یعنی کیا مطلب؟ خود روایت میں آیا ہے کہ رب عالم قد قتلہ جہل، بہت سے عالم ایسے ہیں کہ جن کو ان کا علم قتل کر دے گا، ان کا جہل انہیں قتل کرے. عالم ہے، رب عالم، امام فرما رہے ہیں کہ عالم ہے لیکن ان کا جہل انہیں قتل کر دے گا. کیا مطلب ہے؟ یعنی سب کچھ جانتے ہوئے بھی انکار کر دینا. وجہ کیا ہے؟ انسان اپنی ذات کو شامل کر لیتا ہے، اپنی دنیا کو شامل کر لیتا ہے. بہت خطرناک ہے یہ حصہ کہ جب انسان اپنے دین میں اپنی ذات، اپنی دنیا، اپنے مقصد کو شامل کر لے، یہ ساری مشکلات سامنے آتی ہیں. اور اس طریقے سے مشکلات سامنے آتی ہیں کہ انسان، اور آپ پہچانتے ہیں، یعنی عجیب منزل ہے. ایسوں کا تذکرہ نہیں ہے کہ جن کے پاس اطلاع نہ پہنچی ہے. مروج الذہب میں مسعودی نے لکھا ہے کہ میں مسجد میں گیا شام کی، تقریباً 1000 سال پہلے مسعودی کا انتقال ہو چکا ہے، یعنی 1000 سال پہلے اس نے اپنی کتاب لکھی ہے. یہ اس کتاب میں موجود ہے واقعہ. میں گیا تو میں نے دیکھا کہ کچھ لوگ گفتگو کر رہے ہیں علی اور فاطمہ کی. ایک صلوات پڑھیں محمد علی. تو میں دور سے منظر دیکھ رہا تھا کہ ایک آدمی جو تھا وہ بوڑھا انسان، وہ بھی ان لوگوں کی باتیں سننے لگا. تو وہ لوگ جو باتیں کر رہے تھے وہ اس کے پاس گئے اور کہے تو کیا سن رہا ہے ہم لوگوں کی باتیں؟ تو کہا بھائی تذکرہ ہو رہا ہے، ہم بھی جانتے ہیں، پہچانتے ہیں. تو جو لوگ گفتگو کر رہے تھے انہوں نے پلٹ کے پوچھا کہ ہم جس کی گفتگو کر رہے ہیں؟ کہا ہاں ہاں ہم جانتے ہیں، تم نے ابھی فاطمہ کا نام لیا ہے. تو کہا یہ فاطمہ کون تھی؟ تو کہا یہ ہمارے رسول کی بیوی تھی. اور پھر اس کے بعد پوچھا اچھا تو تم پہچانتے ہو یہ علی کون تھے؟ کہا یہ وہی علی ہے جو جنگ احد میں شہید ہوئے تھے. یہ شام کا حال ہے. یہ شام میں مسعودی نے لکھا ہے کہ اپنی آنکھ سے دیکھا. اب یہ بتائیے کہ اتنا وقت گزرنے کے بعد بھی وہاں پر حالات یہ تھے کہ لوگوں تک خبر نہیں پہنچی تھی. اس طریقے سے اگر کوئی انسان آ جائے تو اس کا ایک امتحان ہوگا، بخشا جائے گا. لیکن آج جو جانتے ہوئے بھی، جو حالات کو اس طریقے سے بدل رہے ہیں، رسول نے اپنے زمانے میں کہا کہ مسلمانوں کی مدد کرو، اور آج کیا ہو رہا ہے؟ مسلمانوں کو مارنے کے لیے مدد کی جا رہی ہے. تو عزیزان گرامی، آپ کے سامنے عرض کیا کہ عالم وہ نہیں ہے، جاہل وہ نہیں ہے کہ جو جاہل قاصر ہو. اگر اس کو اطلاع دی جاتی ہے تو وہ جاہل قاصر راہ راست پر آ جاتا ہے. اور آپ نے دیکھا کہ ہاشم مرقال نے اس انسان کو کیسے بدلا. کوئی گفتگو کی، دلیل لایا، کتاب پیش کیا، کچھ نہیں، صرف مولا کے 2-3 صحابیوں کو دکھلا دیا، وہ بدل گیا.
چوتھے امام نے شام میں جو آپ نے بہت بار اس واقعے کو سنا ہے کس طریقے سے بدلا, ایک بوڑھا انسان اور آ کے شام میں مولا کو الٹا سیدھا کہہ رہا ہے, مولا کو الٹا سیدھا کہہ رہا ہے, ظاہر ہے اس کو نہیں معلوم قاصر ہے وہ. تو مولا نے اس کے پاس کہا کہ اے شخص یہاں آ, قرآن پڑھا ہے؟ کہا ہاں. مولا نے آیت تطہیر پڑھا, بسم اللہ الرحمن الرحیم, انما یرید اللہ لیذہبنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. کہا یہ آیت سنیے؟ کہا ہاں, یہ اہل بیت کی شان میں ہے. مولا نے فوراً ہی دوسری آیت پڑھا, آیت مودت پڑھا, قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربیٰ. کہا یہ بھی سنا ہے؟ کہا یہ بھی سنا ہے. مولا نے تیسری آیت پڑھا, اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول اولی الامر منکم. اولی الامر کون ہے جانتا ہے؟ عزیزان گرامی, مولا نے یہ جو دو تین چار آیتیں پڑھ کر سنائی, اس نے ایک ہی سوال کیا کہ آپ کا اس سے کیا رشتہ ہے؟ نہ کوئی جنگ, نہ کوئی تلوار, نہ کوئی بحث, کچھ نہیں. مولا نے یہ دیکھا, اس کے وجود سے یہ پتا چل رہا ہے کہ یہ جہالت کی زبان میں گالی بک رہا ہے, یہ برا بھلا جو کہہ رہا ہے یہ دل کی آواز نہیں ہے, یہ اس کے کانوں کی آواز ہے جو اس نے سنا ہے, اسی بنیاد پر اپنی سماعت پر بھروسہ کر کے یہ ہمیں برا بھلا کہہ رہا ہے. جیسے ہی مولا نے اس بات کو محسوس کیا, فوراً ہی اسی سماعت کے اوپر بھروسہ کرتے ہوئے, اس کی یادداشت کو پلٹاتے ہوئے, تطہیر سنا ہے, آیا مودت سنا ہے, اولی الامر سنا ہے, سنا ہے, پھر یہ کون لوگ ہیں؟ جیسے ہی پوچھا آپ کا کیا رشتہ ہے, کہا ہم ہی اہل بیت ہیں, ہم ہی ہیں. اور آپ جا کے دیکھیں کہ جس طریقے سے مولا کائنات اور جناب صدیقہ طاہرہ کے ذریعے سے دربار شام میں مولا کائنات نے جو خطبہ دیا ہے, اپنے آپ کو پہچانوایا ہے, اتنا زیادہ رسول اللہ سے اپنی نسبت نہیں دیا ہے, اتنا زیادہ اور کسی سے نہیں پہچانوایا ہے. اگر پہچانوایا ہے تو یہ پہچانوایا کہ میں علی کا بیٹا ہوں, میں فاطمہ کا بیٹا ہوں, یہ کہہ کے اتنا زیادہ اس پر زور دے کے بتا دیا کہ شام والو, جس علی و فاطمہ کی تمہارے دل میں دشمنی ڈالی گئی ہے, میں اسی کا بیٹا ہوں, اور مجھے دیکھو, ایک صلوات پڑھیں محمد والوں. عزیزان گرامی, یہ جاہل کی علامت ہے. جاہل کس طریقے سے, کیا انسان, میں آپ کے سامنے ایک روایت جس کو ابن ابی الحدید معتزلی نے اپنی کتاب شرح نہج البلاغہ میں نقل کیا ہے, اس روایت کو آپ کے سامنے بیان کروں اور صرف الفاظ کی حد تک توضیح نہیں دے پاؤں گا, کہ جس میں بیان کیا گیا ہے کہ ایسا عالم جو جاہل بن جائے اس سے بچنا چاہیے انسان کو. اور اس کے بعد پھر جاہل کی چھ علامتیں بیان کی ہیں مولا نے. سب سے اہم جو علامت سب سے پہلے بنایا گیا ہے کہ جاہل ہوتا ہے کہ الغضب من غیر شے, بے جا غصہ کرتا ہے, بے وجہ, من غیر شے, کوئی دلیل نہیں, کچھ نہیں ہے, زبردستی کا غصہ کرنے والا. کتنا بھی پڑھا لکھا انسان ہو جائے, کتنا بھی کمالات علمی پر پہنچ جائے, بڑی سے بڑی ریسرچیں کر لے, ڈاکٹر بن جائے, پروفیسر بن جائے, علامہ بن جائے, لیکن اگر اپنے غصے پہ کنٹرول نہیں ہے تو جاہل ہے. مولا کی حدیث ہے, کتنا بھی انسان اگر غصے پہ کنٹرول نہیں, کیوں؟ اس لیے کہ غضب جو ہے, یہ غصہ جو ہے, یہ شیطان کے لشکر میں سے ہے. شیطان کا جو لشکر ہے اس میں سے ایک غصہ ہے, شیطان کا ایک جال ہے کہ جہاں انسان غصے میں آتا ہے ویسے ہی شیطان پہنچ جاتا ہے اور فوراً کنٹرول اپنے ہاتھ میں. تو پہلی علامت جو ہے کہ غصہ کرتا ہے. دوسری علامت جو بیان کی ہے مولا نے, الکلام فی غیر نفعین, بےہودہ گفتگو کرتا ہے, جہاں نہیں بولنا ہے وہاں بولتا ہے, جو نہیں کہنا ہے وہ کہتا ہے, اس کی زبان اپنے اختیار میں نہیں ہوتی ہے. جاہل وہ ہوتا ہے, اب اس میں آپ دیکھ لیں گے, اس میں بہت سے پڑھے لکھے انسانوں کو بھی آپ اس ترازو پہ تول سکتے ہیں. تو اگر کوئی ایسا انسان ہے کہ جو جہاں چاہے بول دیے, بعض لوگ فخر کہتے ہیں کہ ہم تو بہت صاف گو ہیں, دھجی اڑا کے رکھ دیا آپ نے, اللہ ستار العیوب ہے اور آپ نے سارے عیوب جو ہے عیوب کھول کے رکھ دیا,
ہم صاف گو ہیں, ہم نہیں ڈرتے کسی سے. قربان جائیں آپ کی صاف گوئی پہ سامنے والے کی عزت چلی گئی؟ اگر اللہ ہمارے عیب کو ظاہر کر دے. آج کل تو مشینیں ایسی آ گئی ہیں, جو میڈیکل اسٹوڈنٹ ہیں ان سے پوچھئے جا کے, اگر انسان زندہ انسان کے پیٹ کا جب اندر کا حصہ دکھایا جاتا ہے تو دیکھیں پھر کیا حال ہوتا ہے اس کے اندر کا, کیسی غلاظتیں کیسی کثافتیں لے کے ٹھہرا کرتا ہے. مولا نے یہی کہا کہ مجھے تعجب ہوتا ہے ایسے انسان پہ جو غلاظتیں لے کے پھرا کرتا ہے, پانی اور کھانے کے لیے جو بھوکا رہتا ہے, اور اس کے بعد وہ اپنے آپ میں فخر کرتا ہے, غرور کرتا ہے. عزیزان گرامی, مولا فرما رہے ہیں کہ جاہل کی دوسری قسم جو ہے, یعنی جاہل کی دوسری پہچان یہ ہے کہ الکلام غیر نفع, بغیر فائدے کے گفتگو کرتا ہے, اس کی گفتگو کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا ہے, جہاں چاہ جیسے چاہ بول دیا. تیسری علامت, العطیت فی غیر موضعہا, ہدیہ دیتا ہے, تحفہ دیتا ہے, عطیہ دیتا ہے, فی غیر موضعہا, جہاں نہیں دینا چاہیے وہاں دیتا ہے, جہاں ضرورت نہیں ہے وہاں خرچ کرتا ہے, جہاں نہیں دینا چاہیے وہاں. پیغمبر کے زمانے میں آپ لوگوں نے سنا ایک مسجد ڈھائی گئی, جس مسجد کا نام تھا مسجد زرار. پیغمبر نے کہا اتنی خوبصورت یہ مسجد بنائی گئی تھی, ایک آدمی کے پیسے سے بنائی گئی تھی, صالبہ کے پیسے سے. العطیت فی غیر موضعہا, اپنے پیسے کو کہاں لگایا؟ مسجد زرار بنانے کے لیے. غور فرمائیے کہ کس طریقے سے مولا بیان کر رہے ہیں کہ جاہل وہ ہوتا ہے جو اپنے مال کو ایسی جگہ خرچ کرتا ہے جہاں پہ اس کا حق نہیں ہوتا, جہاں پہ ضرورت نہیں ہوتی وہاں پر لگاتا ہے. اور آپ دیکھیں, غور کریں اگر, تو آج ضرورت کس بات کی ہے؟ ضرورت اس بات کی ہے کہ مسلمانوں کو مدد پہنچائی جائے تاکہ اسلام سربلند ہو. یہ جو حکومتیں اسلامی ہیں, جو مسلمانی حکومتیں ہیں, یہ اپنا پیسہ کہاں لگا رہی ہیں؟ یہ جو تکفیری وہابیوں کے چکر میں آ کے دولت خرچ کی جا رہی ہے, کس طرف خرچ کی جا رہی ہے؟ یہ جو شوہردار عورتوں کو بھیج کے جہاد نکاح جہادی کروایا گیا ہے, یہ جو مفتی اعظم جناب قرضاوی صاحب فتوے دے رہے ہیں, کیا واقعی یہ اسلام کی بنیاد پر ہے؟ یہ تو اپنے خود اعتقادات اور اپنی فقہیات اور اپنے احکام کے خلاف ہے. جس بات کو مانتے ہیں اس کے خلاف ہے, جس بات کو قبول رکھتے ہیں اس کے خلاف ہے, لیکن فتویٰ دے رہے ہیں کیا ایک حکومت کو گرانے کے لیے؟ حکومت کو گرانے کے لیے سب کچھ ہو جائے, لوگوں کو اوپر ظلم ہو جائے, لوگوں کو اوپر ڈھا دیا جائے, غلط طریقے سے عورتوں کا استعمال کیا جائے, فتوے دیے جائے, سب کچھ ہو رہا ہے, دولت خرچ کی جا رہی ہے, کیا یہ دولت العطیت فی غیر موضعہا نہیں ہے؟ یہ اسلامی حکومتوں کا مال یہ کہاں خرچ کیا جا رہا ہے؟ اللہ بچائے ایسے حالات میں کہ انسان اپنا مال خرچ بھی کرے تو غلط جگہ پر جائے اس کا. بہت ہوتا ہے یہ ہم لوگوں میں. یہ تو ہم نے بڑی اونچی اونچی بڑی بڑی مثالیں دے دی ہیں, مسجد زرار کی مثال دے دی, یہ جو آج عالمی پیمانے پہ ہو رہا ہے اس کے دے, لیکن اپنی زندگی میں اتر کے اس کو چھوٹا کر لیا. جب بھی کوئی بات ہو تو انسان کو دوسروں سے پہلے اپنے آپ کو دیکھنا چاہیے ہمیشہ. اگر اصلاح چاہتا ہے, اگر فساد پھیلانا چاہتا ہے تب تو دوسروں ہی پہ نظر رہتی ہے, اگر اصلاح چاہتا ہے تو اپنے اوپر نظر کرتا ہے. تو عزیزان گرامی, تیسری چیز جو تھی وہ یہی کہ غلط جگہ پر پیسے دینا. چوتھی چیز, ان لا یعرف صدیقہ من عدوہ, اپنے دوست کو نہیں پہچانتا. دوست اور دشمن کی شناخت نہیں ہوتی جاہل کے پاس. عاقل انسان کبھی شیطان سے دوستی نہیں کرتا, اس لیے کہ خدا نے کہا ہے کہ انہ لکم عدو مبین, اے لوگوں تمہارے لیے کھلا ہوا دشمن ہے. جس کے پاس عقل ہوتی ہے, جس کے پاس علم ہوتا ہے, عالم انسان کبھی شیطان سے دوستی نہیں کرتا. نفس کو بتایا گیا ہے, نفس تمہارا, کبھی اس کی پیروی نہ کرنا. ان نفس الامارۃ بالسوء, یہ نفس تم کو برائیوں کی طرف لے جانے والا ہے, یہ دشمن ہے. کافر, مشرکین, منافقین, یہودی, عیسائی, یہ سب دشمن ہیں تمہارے.
یہ آج کا مسلمان یہ جاہل ہے جاہل, کتنا بڑا بھی اس کا برین ہو جائے, کتنے اوپر بھی پہنچ جائے, جب اپنے دوست اور دشمن کو نہیں پہچانتا تو جاہل ہے. اس حدیث کے مطابق کہ وہ انسان جاہل ہے کہ جو اپنے دوست اور دشمن کو نہیں پہچان سکتا. پانچویں چیز جو امام نے بیان کی, افشاء السر, راز کو پھیلانا. ایک صلوات پڑھیں محمد والے. بہت اہم ہے, بہت اہم ہے. آپ نے اس کو سنا ہے کہ کبھی آج کل جو ہمارے ساتھ مشکل یہی ہے کہ ہم اپنے جوانوں کو ہم نہیں بتا پا رہے ہیں. آپ سب کی ذمہ داری ہے کہ اپنے اپنے گھر والوں, بچوں, جوانوں کو بتائیں کہ ہمارا کچھ راز بھی ہے, ہم دینی اعتقادات اور دینی باتیں کچھ ہماری راز کی بھی ہیں. یہ راز راز رہنا چاہیے, یہ عام نہیں ہونا چاہیے. راز اسی وقت راز ہے کہ جب راز رہ جائے, جب عام ہو گیا تو پھر راز کہاں رہ گیا. گھر کے اندر کی باتیں, معاشرے کی باتیں, سماج کی باتیں, مذہب کی باتیں, دین کی باتیں, انسان اپنے آپ کو پہچانے. افشاء السر, جو راز ہے اس کو سب کو پھیلا دیتا ہے, یہ جاہل کی پہچان ہے. اور آخری چیز جو بیان کیا, الثقت بکل احد, ہر ایک انسان پر بھروسہ کرتا ہے. ظاہر ہے کہ جب دوست و دشمن کی شناخت ہی نہیں ہے, پہچانتا ہی نہیں ہے کون دوست ہے کون دشمن ہے, تو سب پر بھروسہ کرتا ہے, ہر ایک کو پہچانتا ہے. یہ انسان جس کے اوپر چاہا بھروسہ کر لیا, معلوم ہی نہیں ہے کہ ہم کو یہ فائدہ پہنچائے گا یا نقصان پہنچائے گا. آپ دیکھ لیجئے کہ آج دنیا میں معلوم ہے کہ انسان مسلمانوں کے جان خوردہ دشمن ہیں, قسم خوردہ دشمن ہیں, تاریخ پوری لکھی ہوئی ہے, قرآن میں موجود ہے, لیکن اس کے باوجود ہاتھ انہیں لوگوں سے ملا رہے ہیں کہ جو, یہ کہاں لے جا رہا ہے انسان کو. پہچاننا چاہیے, یہ سوائے جہالت کے کچھ نہیں ہے. اب آپ دیکھیں کہ جہالت کہاں تک پہنچ گئی, جاہلیت, کہ اس جاہلیت کے لیے امام حسین علیہ السلام نے قربانی دیا ہے. جب اس وقت امام حسین علیہ السلام نے قدم اٹھایا ہے تو کیا کیا ہے, یہی تو کہا ہے کہ میں امر اور بالمعروف کو رائج کرنا چاہتا ہوں, اپنے جد اور اپنے بابا کی سیرت پہ چلنا چاہتا ہوں. اور اس کے بعد پھر یہ کہہ دینا کہ اے حسین, تم نے قربانی اپنے خدا کی راہ میں پیش کیا ہے تاکہ اللہ کے بندوں کو جہالت سے نجات دو. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جہالت میں ڈوب چکے تھے, یہ جہالت میں ڈوب چکے تھے کہ جس جہالت سے نکلنا ان کے لیے مشکل ہو رہا تھا. ایذان گرامی, کل چہلم گزرا ہے اور آپ نے اس قربانی کی یاد بہت اچھے طریقے سے منائی. ہم اور آپ اچھا کہیں تو اس میں کوئی وہ نہیں ہے, ہمیں اپنے آپ سے نہیں کہنا چاہیے کہ ہم نے بڑا اچھا غم منایا, بہت اچھا پرسہ دیا. ہمیں صرف اس بات کا انتظار ہونا چاہیے کہ ہم جس کے انتظار میں ہیں وہ ہمیں یہ پیغام دے دے کہ تم نے ہمارے جد کا مرثیہ بڑا اچھا پڑھا, تو نے ہمارے جد کا ماتم بہت اچھا کیا, تو نے ہمارے جد کا مرثیہ بہت اچھا پڑھا, ماتم بہت اچھا کیا, نوحہ بہت اچھا بچا, فرش عزا بہت اچھے طریقے سے بچھائی, چہلم بڑا اچھا منایا. ہم اور آپ کہہ دیں اس سے کچھ نہیں ملنے والا. اگر کچھ ملنے والا ہے تو ہمیں اس بات کا انتظار کرنا چاہیے کہ اپنے ہر عمل میں ہم یہ دیکھیں کہ ہمارا امام ہم سے راضی ہوا یا نہیں. ہاں زادارو, آپ جانتے ہیں ایک بحث ہوتی ہے کہ پہلا چیلم تھا یا نہیں جب اہل بیت مان گئے, واضح دلیلیں موجود ہیں کہ جس میں یہ بتایا گیا کہ پہلا ہی چیلم تھا. اور اس طریقے سے علامہ قاضی طباطبائی نے کتاب لکھی ہے, نخستن تحقیقی دربارہ اربعین حسینی, جس میں انہوں نے 16 دلیلیں بیان کی ہیں, اور بہت ہی عقلی اور بہت ہی کامل دلیلیں 16 بیان کی ہیں, کہ جس سے یہ بتایا ہے, انہوں نے ثابت کیا ہے کہ سن 61 ہجری کے اربعین میں ہی قافلہ وہاں پہنچا تھا. اس میں ایک دلیل انہوں نے بیان کی ہے کہ 440 میں وفات پانے والا ابو ریحان بیرونی نے لکھا ہے کہ جس وقت یہ قافلہ کربلا آیا ہے شام سے چھٹ کر, تو اس وقت سید سجاد نے بابا کے سر کو قبر سے ملا کر دفن کیا ہے. ہاں زادارو, عجیب منزل ہے
علامہ سید محسن امین عاملی لبنانی عالم جنہوں نے کتابیں بہت سی لکھی ہیں، آیا نشیہ اس میں بہت سی کتابوں کے لکھنے والے، آپ لکھتے ہیں کہ جب میں نے یہ اعتراضات سنے اور اس میں دلیل یہ دی گئی کہ جا ہی نہیں سکتے کہ شام جائیں اور پلٹ کر آ جائیں، کیسے ہو سکتا ہے کہ 40 دن کے اندر قافلہ آئے اور چلا بھی جائے، تو آپ نے شام میں جا کے، لبنان سے شام گئے، شام میں جا کے اسی علاقے سے جہاں تک قافلہ اہل بیت آیا تھا ایک کرائے پر اونٹ لیا، اور اس اونٹ سے آپ نے انہی راستوں سے کربلا کا راستہ طے کیا، اور پھر انہوں نے لکھا یقیناً اہل بیت پہلے 40 میں پہلے چیلم میں ہی کربلا آئے تھے، کیونکہ انہوں نے لکھا کہ مجھے 9 روز کا وقت لگا، 9 روز کا وقت درکار تھا مجھے کہ میں کربلا آیا، کا اس بنیاد پر میں یہ یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ اہل بیت موجود تھے وہاں پر۔ ہاں آزادارو، جس وقت دربار شام میں یزید نے سید سجاد کو رہائی کی خبر دی تو اس وقت تاریخ لکھتی ہے کہ امام نے یزید سے یہی کہا تھا، جب پوچھا کہ کیا چاہتے ہو تو کہا کہ یہ جو نیزوں پہ ہمارے سر ہیں، ہمارے باپ کے، ہمارے چچا کے، ان سروں کو ہمیں دے دو۔ کہاں جاؤ گے؟ خواہش یہی تھی کہ ہم پہلے کربلا جائیں گے، کربلا جائیں گے، یہ سر کیا کرو گے، ہم ساتھ میں لے کر کربلا جائیں گے۔ ہاں آزادارو، یہ کربلا آئے، اور جب آئے تو یہ سر لے کر آئے، اور سر لے کر آئے، روایت لکھتی ہے کہ سید سجاد نے قبر کے نزدیک، کسی نے یہ نہیں لکھا، ابو ریحان بیرونی نے بھی نہیں لکھا کہ جسم سے لگایا گیا ہو، لیکن اتنا ضرور لکھا کہ قبر سے ملا کر سر کو دفن کیا گیا۔ آزادارو، یہ وہی سید سجاد ہے کہ جب اس نے بابا کے سر کٹے ہوئے جنازے کو دفن کرنا چاہا تو لکھا ہے کہ شفہو بے موضع نہ رہی، ارے جہاں پر امام کا گردن سے سر کو جدا کیا گیا تھا، امام کے ایک سر کٹنے کی جگہ کو آپ نے بوسا دیا۔ اے عزادارو، عجیب منظر ہے، ارے کل سید سجاد نے اپنے بابا کے کٹی گردن کا بوسا دے کے گریا کیا تھا، آج اپنے بابا کے کٹے سر کو بوسا دے رہے ہیں۔ عزادارو، تفصیل نہیں معلوم، نہ مقاتل نے لکھا ہے کہ کس طریقے سے دفن کیا، کس طریقے سے چیلم میں کربلا پہنچے عزادارو آور اہل بیت، لیکن زبان حال اور زبان حال یہ کہتی ہے کہ کس طریقے سے پہنچے ہوں گے۔ ارے سید سجاد کو یہ فکر رہی ہوگی کہ دفن کرے، کون دفن کرے گا؟ سید سجاد کو معلوم ہے کس کی قبر کہاں بنائی ہے، آپ اپنے بابا کی قبر کے پاس گئے ہوں گے، آپ اپنے چچا کی قبر کے پاس گئے ہوں گے، لیکن یہ بیویاں، ارے اللہ دارو، عجیب منزل ہے۔ ارے جس وقت یہ قافلہ کربلا میں پہنچا، شہزادی زینب، شہزادی کلثوم، ان کی آوازیں گریا بلند ہوئی، ان کی آوازیں گریا بلند ہونا تھا، ارے جیسے ہی قریب پہنچے، ارے شہزادی زینب کلثوم نے، جناب زینب نے اپنے کو اونٹ سے نیچے گرا دیا۔ اجرکم اللہ، عزادارہ نے مظلوم، ارے یہ چہلم کا دن کل گزرا ہے، آپ نے چہلم منایا، ارے اسی حسرت میں تو منایا، کیا آزادی سے چہلم نہ منانے دیا گیا؟ ارے عزادارو، عجیب منظر ہے کربلا میں، ہر بیوی، ارے رباب کہیں اصغر کے جنازے کو دیکھ رہے ہیں، جا رہی ہے کہ اصغر کی قبر کہاں ہے، ارے زینب اکبر کے قبر ڈھونڈ رہی ہے، ہر ایک اپنے اپنے عزیزوں کی قبروں کی طرف، سید سجاد اپنے بابا کی قبر کے کنارے۔ لیکن جب یہ قافلہ پہنچا تھا اس کے پہلے کوئی اور بھی پہنچ چکا تھا، ارے جناب جابر پہنچے تھے۔ اے عزادارو، جس وقت جابر قبر حسین پہ پہنچے تو 3 مرتبہ ایک ہی آواز دی، یا حسین، یا حسین، یا حسین، 3 بار آواز دینے
کے بعد جابر نے اپنے کو قبر پر گرا دیا, اور اس کے بعد جابر نے خود ہی سوال کیا, خود ہی جواب دیا. ارے جابر نے یہ کہا, احبیب اللہ یجیب حبیبا, رفیق اللہ یجیب رفیقا. ارے کیا کوئی حبیب چاہنے والا اپنے چاہنے والے کا جواب نہیں دیتا؟ ارے کیا کوئی دوست کسی دوست کا جواب نہیں دیتا؟ ارے یہ حبیب نے کہا اور پھر روئے اور پھر خود ہی جواب دیا. ارے وہ کیسے جواب دے؟ ارے جس کی گردن اور سر میں جدائی ہو گئی. اے آزادارو, ارے یہ جملہ جابر نے فریاد برپا کی. جابر نے قافلے کو آتے دیکھا, جابر نے رونا شروع کیا. سید سجاد قریب آ گئے, آواز دیا, چچا ارے ہم یتیم ہوئے, ہمیں کس طریقے سے قیدی بنایا گیا, ارے آج ہم اپنے باپ کا ماتم کرنے آئے. جابر نے پرسا دیا, علی لعنت اللہ علی القوم الظالمین سیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون انا للہ وانا الیہ راجعون. خدایا تجھے محمد آل محمد کا واسطہ, خدایا تجھے اس فرش عزا اور اس مجلس کا واسطہ, فرزند زہرا یوسف زہرا امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما. بلند آواز سے آمین کہیں. یقیناً آپ سب کی بھی یہی دعائیں ہیں. خدایا تجھے محمد و آل محمد کا واسطہ, شہدائے کربلا کا واسطہ, حسین کی قربانی کا واسطہ, ہم کو جہالت کے اندھیروں سے نکال دے. خدایا ہمیں علم کی دولت سے مالا مال کر دے. خدایا ہمیں ایسا علم عطا فرما جس سے ہمیں اہل بیت اور خدا کی پہچان حاصل ہو سکے. خدایا تجھے محمد و آل محمد کا واسطہ, شیعان حیدر کرار کی حفاظت فرما. خدایا ان کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما. خدایا جو کربلا کے راستے میں ہیں, جو زیارتوں پہ گئے ہیں, ان کو صحت و سلامتی کے ساتھ, جان کی سلامتی کے ساتھ ان کے وطن واپس لے آ. خدایا ان مقدس بارگاہوں کی حفاظت فرما, خصوصاً شام اور عراق کے روزوں کی حفاظت فرما. خدایا دین اسلام کی خدمت کرنے والے علماء, مراجع اعظام, جو جہاں بھی جس لباس میں خدمت کر رہا ہے, مراجع تقلید, رہبر انقلاب, ہر ایک کے امام کے سائے میں حفاظت فرما. خدایا بیماروں کو شفا عنایت فرما. خدایا مرحومین کو بخشش فرما. خدایا پھر یہی دعا ہے, ہمارے امام کے ظہور میں تعجیل فرما, ہم سب کو ان کے آوان و انصار میں شمار فرما. اور یہی آخری دعا, ہمارے اس اعمال کو قبول فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم.